بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. وقال الله تبارك وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي أمر الله. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. صدق الله مولانا العظيم. قابل صد احترام عزیز بزرگوں اور نوجوان بھائیوں، خطبے کے بعد میں نے مستقل تین آیات اور ایک حدیث پڑھی ہے، اور ان تینوں چیزوں پر بہت ہی اہمیت کے ساتھ اور بڑی خصوصیت کے ساتھ مسلمانوں کو توجہ دینے اور اس پر 100% عمل کرنے کی موجودہ حالات میں اور آئندہ اور ہمیشہ بڑی سخت ضرورت ہے، بڑی سخت ضرورت ہے۔ ملک کے حالات آپ حضرات مجھ سے بخوبی جانتے ہیں، کیونکہ آج تک NDTV فلاں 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 آپ مجھ سے زیادہ دیکھتے ہیں، مجھے اتنی فرصت بھی نہیں ہے اور نہ اتنا میں کوئی زیادہ شوق سے دیکھتا ہوں۔ ایک ایمان والا عملی میدان میں خواہ کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، ایمان والا عملی میدان میں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اسلام کے احکام پر عمل کرنا، ان ساری چیزوں میں خواہ کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، مگر ایک مسلمان کا بطور خاص اللہ کے بعد اللہ کے نبی سے جو رشتہ، جو عقیدت، جو محبت، جو وابستگی، جو وارفتگی اور جو تعلق ہے، وہ اس تعلق کے لیے عملی اعتبار سے خواہ کمزور ہی کیوں نہ ہو، لیکن اپنی جان، مال، آن، بان، شان سب کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، مگر آقا کی محبت اور آپ کی عقیدت اپنے دل سے کسی اعتبار سے ختم ہونے نہیں دیتا ہے۔ بات بہت توجہ سے سننا، آج کا بیان بڑا قیمتی ہے، بڑا قیمتی ہے، اور تھوڑا جو جذبات مردہ پڑ گئے، میں سرد نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا کہ جو ہمارے جذبات مردہ ہو گئے نا، جو ہم نام کے نمود کے جو مسلمان بنے ہوئے ہیں، خدا کے واسطے چھوڑو اس کو، حقیقی مسلمان بنو، ورنہ یہ زندگی جینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس سے بہتر ہے مر جانا۔
اس سے بہتر ہے جو ہم اپنی اس وقت کی زندگی جی رہے ہیں، اس سے بہتر ہے مر جانا اور وہ بھی چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ایک مسلمان عملی اعتبار سے عملی میدان میں خواہ کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، لیکن اس کا رشتہ اپنے نبی سے بڑا مضبوط ہوتا ہے، بڑا مضبوط ہوتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی خود اللہ رب العزت نے اور پھر حضور نے یہ بات بڑے صاف الفاظ میں کہی ہے کہ ایمان اگر مکمل کرنا چاہتے ہو، سچے پکے مسلمان بننا چاہتے ہو، تو آقا سے محبت دل کے اندر تمام چیزوں سے زیادہ ہونی چاہیے۔ قل ان کان آباؤکم، اے نبی آپ کہہ دو اگر تمہارے باپ، ان کان آباؤکم تمہارے باپ، و ابناؤکم تمہارے بیٹے، و اخوانکم تمہارے بھائی، و ازواجکم تمہاری بیویاں، و عشیرتکم تمہارا خاندان، و اموال اقترفتموها وہ مال جو تم نے کما کے رکھا ہوا ہے، و تجارت تخشون کسادها اور تمہارے وہ دھندے وہ تجارتیں جن کے من ہونے کا تمہیں ڈر ہے، وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا اور وہ مکانات، وہ محلات، وہ گھر جس کو تم پسند کرتے ہو، أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ اگر یہ ساری چیزیں جن کا ذکر کیا گیا، یہ ساری چیزیں تمہیں اللہ سے، اس کے رسول سے اور اس کے راستے میں جہاد کرنے سے، اس کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہو، زیادہ پسندیدہ ہو، ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولی وجہاد فی سبیلی فتربصوا حتی یأتی اللہ، انتظار کرو اللہ کے عذاب کے آنے کا، انتظار کرو اللہ کے عذاب کے آنے کا، اللہ کے حکم کے آنے کا، فتربصوا حتی یأتی امر اللہ۔ ایک آیت ہے، دوسری آیت ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، مومنین کے لیے نبی کی ذات بابرکت، مسلمانوں کے لیے نبی کی ذات اور نبی کی مبارک ہستی، اولا بالمؤمنین من انفسہم ان کی جانوں سے زیادہ قیمتی ہے، ان کی جانوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ توجہ رکھنا، آیات کا ترجمہ کر رہا ہوں، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم کہ مسلمانوں کو نبی کی ذات، نبی کی شخصیت، نبی کی ہستی ان کی جانوں سے زیادہ قیمتی ہے، وَأَزْوَاجُهُمْ أُمَّهَاتُهُمْ اور نبی کی جو پاک باز اور مطہرہ بیویاں ہیں، آپ کی جو ازواج مطہرات ہیں، یہ مسلمانوں کی مائیں ہیں، یہ مسلمانوں کی مائیں ہیں۔ دو آیتیں، تیسری آیت جو اسی جو ہے موقع کے لیے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو یہ بھی فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، ایمان والوں اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت، اور مسلمانوں میں جو ذمہ دار ہے، مسلمانوں کے جو صاحب حیثیت لوگ ہیں، مسلمانوں میں جو مقتدا قسم کے لوگ ہیں، ان کی اتباع کرو، ان کی اتباع کرو۔ پھر حضور کی ایک حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم،
تم میں کا کوئی آدمی مومن کامل نہیں ہو سکتا. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ، یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک من ولدہ و والدہ والناس اجمعین، اس کے باپ سے، اس کی اولاد سے اور پوری دنیا کے لوگوں سے میں سب سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں، میرا مقام و مرتبہ سب سے زیادہ عزیز نہ ہو جائے، میرا رتبہ ایک مومن کے پاس پوری دنیا کے مقابلے میں سب سے اونچا نہ ہو جائے. آیات سن لی آپ نے، حدیث بھی سن لی، اب ذرا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ کہ کیا واقعی ہمارے دل میں اپنے نبی سے وہی عقیدت، وہی محبت اور وہی تعلق ہے جو ایک مومن سے نبی کا تعلق ہونا چاہیے، یا جیسے تعلق ہونے کی نبی نے مومنوں کو اطلاع دی ہے؟ دل پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ. ارے ہم نبی کی سنت چہرے پر زندہ کرنے کو مر رہے ہیں، اس سنت کا مذاق بنانے کے لیے تیار ہیں، یہ شیپ، یہ شیپ، کتے کا شیپ، سور کا شیپ، یہ ہم بنا رہے ہیں، یہ ہم بنا رہے ہیں. اچھا ایک بات یاد آئی تو تھوڑا عرض کر دوں، ایک مسلمان اور ایک غیر مسلم میں مکالمہ ہوا داڑھی کے بارے میں، ایک مسلمان اور ایک غیر مسلم کے درمیان مکالمہ ہوا، مناظرہ ہوا داڑھی کے بارے میں. تو ایک غیر مسلم جو تھا اس نے کہا، رکھ مونچھ کاٹ داڑھی، غیر مسلم کہہ رہا ہے رکھ مونچھ کاٹ داڑھی، یہ ہے مردوں کا غمہ، رکھ مونچھ کاٹ داڑھی، یہ ہے مردوں کا غمہ. غمہ سمجھ گئے نا، تاؤ دے کے ذرا، یہ ہے مردوں کا غمہ. داڑیاں مردوں کو ہوتی ہیں، ہجڑوں کو کہاں؟ مونچھیں مردوں کو ہوتی ہیں، ہجڑوں کو کہاں؟ کیا کہا غیر مسلم نے؟ رکھ مونچھ کاٹ داڑھی، یہ ہے مردوں کا غمہ، مونچھیں مردوں کو ہوتی ہیں، ہجڑوں کو کہاں؟ غیر مسلم نے کہا، مسلمان نے جواب دیا، مسلمان نے جواب دیا، رکھ داڑھی کاٹ مونچھ، رکھ داڑھی کاٹ مونچھ، یہ ہے مسلمان کا غمہ، رکھ داڑھی کاٹ مونچھ، یہ ہے مسلمان کا غمہ. داڑیاں ببروں کو ہوتی ہیں، سوبروں کو کہاں؟ داڑیاں ببروں کو ہوتی ہیں، سوبروں کو کہاں؟ تو میں نے یہ ساری بات سنا کر آپ سے یہ کہا، دل پر ہاتھ رکھ کر یہ سوچو کہ نبی سے واقعی عقیدت اور محبت جیسی ایک مومن، ایک مسلمان کو ہونی چاہیے، ہے ہمارے دلوں میں، ہے نہیں ہے؟ تو پھر میدان قیامت میں جواب دینے کے لیے بھی تیار رہنا. قرآن کی ایک سورت ہے اور وہ ہر مسلمان کو یاد رہتی ہے، قرآن کی ایک سورت ہے ہر مسلمان کو یاد رہتی ہے، سورہ کوثر، ہر ایک کو یاد رہتی نا، انا اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یاد ہے سب کو؟ یہ سورت کیوں نازل ہوئی، یہ سورت کیوں نازل ہوئی؟ کبھی ہمارے سامنے بات آئی نہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے میں ایمان و اسلام کی دعوت دینا شروع فرمایا تو اس دعوت پر کفار، مشرکین سب آپ کے مخالف ہو گئے، اور مکے کے جو اوباش، شریر، بدماش قسم کے، آوارہ قسم کے جو نوجوان ہوتے
ان کو مکے کے کفاروں کے جو سردار تھے ان سرداروں نے پیچھے لگا دیا اور یہ ان کو جو ہے تنگ کرتے پریشان کرتے، اور یہ سرداروں میں جو ذمہ دار قسم کے لوگ تھے اس میں عقبہ ابن ابی معیط، ابو جہل، ابو لہب اور عاص ابن وائل، یہ چار پانچ کے نام مشہور ہیں۔ ان چاروں کی ایک مرتبہ میٹنگ ہوئی، اس میٹنگ میں ایک نے کہا کہ محمد نے اس نئے دین کو لا کر پورے مکے کے اندر ایک فساد برپا کر دیا، پورے مکے میں ایک فساد برپا کر دیا، بھائی بھائی کا دشمن، ماں باپ جو ہے اولاد کے دشمن، اولاد ماں باپ کے دشمن وغیرہ وغیرہ۔ تو اس وقت ایک کافر نے ایک جملہ کہا کہ تم زیادہ پریشان مت ہو، محمد جو ہے وہ ابتر ہے، محمد جو ہے وہ ابتر، ان نشانی اکا ہے نا وہ لفظ، وہ لفظ کہا کہ محمد ابتر ہے۔ ابتر کس کو کہتے ہیں؟ ابتر کہتے ہیں اس انسان کو جس کی نرینا اولاد زندہ نہ رہے۔ اب نرینا اولاد بولے تو بھی اپنے کو نہیں سمجھ میں آیا، باؤنس گیا نا، ہاں نرینا اولاد بولے تو جس کے مرد بچے زندہ نہ ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تین صاحبزادے ہوئے اور تینوں کا انتقال بچپن میں ہوا، اور نسل آگے بڑھنے کے لیے، نام آگے بڑھنے کے لیے، خاندان آگے بڑھنے کے لیے کس کی ضرورت ہوتی ہے؟ وارث، وارث کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ بھی اگر آپ بولو آپ کو بیٹا ہونے والا ہے بولے تو پھولے نہیں سماتے اپن بھی، بیٹی ہوتی بولے تو منہ نیچے پڑ جاتا ہے، کیا رے بیٹی ہوئی۔ نبی کی نسل جو چلی ہے حضرت فاطمہ کے خاندان سے چلی، نبی کی نسل چلی ہے حضرت فاطمہ کے خاندان سے۔ ہاں تینوں نرینا اولاد کا بچپن میں انتقال ہو گیا، تو ان کفار نے کہا کہ محمد تو نعوذ باللہ ابتر ہے، نعوذ باللہ آپ ابتر ہیں کہ اب ان کی نسل ہی نہیں ہے، تو ان کی یہ دعوت بھی ختم، ان کا یہ دین بھی ختم، ان کا نام بھی ختم، ان کا نشان بھی ختم۔ قرآن نے کیا کہا؟ اِنَّا أَعْطَيْنَا كَالْكَوْثَر۔ یہ باتیں جب کفار کہتے تو آپ کے دل کو تکلیف ہوتی، گراں گزرتا۔ حضور کی تسلی کے لیے قرآن نے سورت نازل کی، اے نبی آپ گھبرائیں نہیں، آپ پریشان نہ ہو، انا اعطینا کل کوثر، ہم نے آپ کو کوثر دیا ہے۔ کوثر کیا ہے؟ کوثر کیا ہے؟ جنت کی ایک نہر کا نام ہے، یہ ہمارے کو معلوم ہے، لیکن کوثر یہ کثرت سے بنا ہے۔ کوثر کس سے بنا؟ کثرت، اور کثرت کا مطلب ہے زیادہ، کوانٹیٹی، زیادتی۔ اب آپ غور کر کے دیکھو کہ نبی کی شان اللہ نے کیسے زیادہ فرمائی۔ خود آپ کا جو منصب نبوت ہے، اس منصب نبوت کو اللہ نے قیامت تک کے لیے جاری فرما دیا۔ قیامت تک کوئی آدمی مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ حضور کو نبی اور رسول نہ مانے۔ نبی کا نام زندہ، منصب نبوت، اور اس منصب نبوت کے جو وارثین ہیں علماء، علماء ربانیین، علماء سنی، علماء ربانیین، جو لوگوں کو واقعی حقیقی دین بتائیں،
یہ علماء ربانیین نبی کے وارث ہیں اور یہ بھی قیامت تک نبی کے دین کو لے کر چلیں گے، نبی کے دین کو باقی رکھیں گے۔ اب یہاں ایک بات یہ ذہن میں رکھنا، تھوڑا ٹائم لے رہا ہوں آج بھائی، آج ٹائم لے رہا ہوں، 15 منٹ بھی آگے لے سکتا ہوں، تھوڑا اہم بات ہے۔ نبی کے وارثین یہ اکیلے ٹھیکیدار نہیں ہیں نبی کے دین کے، یہ اکیلے ذمہ دار نہیں ہیں نبی کے دین کو لے کر چلنے کے لیے، نبی کا ہر امتی نبی کے دین کا ذمہ دار ہے، نبی کا ہر امتی نبی کے دین کی حفاظت کا ذمہ دار ہے۔ اور اگر نبی کا امتی ہو اور نبی کے دین کی حفاظت نہ کرے، لعنت ہے ایسے امتی ہونے پر، لعنت ہے ایسے امتی ہونے پر۔ تو نبی کا ایک تو منصب نبوت یہ باقی ہے قیامت تک، نبی کے منصب نبوت کے وارثین باقی رہیں گے تا قیامت، ہر امتی بحیثیت امتی ہونے کے نبی کے دین کا محافظ باقی رہے گا تا قیامت۔ اور پھر نبی کا جو معجزہ ہے جو تا قیامت زندہ رہنے والا ہے، کیا ہے وہ؟ قرآن۔ ایک ایک حرف معجز ہے، ایک ایک سورت معجز ہے، اور ایک ایک سورت کے ایک ایک حرف میں وہ اسرار و رموز ہیں جو قیامت تک ختم ہونے والے نہیں ہیں۔ ہر سورت خیر کثیر ہے، ہر سورت قرآن کی خیر کثیر ہے، اور نبی کا ہر امتی نبی پر روزانہ نہیں، کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ حضور پر جو درود کا نذرانہ پیش کرتا ہے، اور اس کے درود پڑھنے پر فرشتوں کا درود اس کو ملتا ہے، یہ بھی اللہ کے نبی کے لیے خیر ہے کہ ہر امتی آپ پر درود پڑھتا ہے، درود و سلام کے نذرانے حضور پر پیش کیے جاتے ہیں، یہ بھی نبی کے لیے خیر کثیر ہے۔ یہ خیر کثیر جب اللہ نے عطا فرمایا، آگے فرمایا فصلی لربک وانحر، یہ نعمت ملی اللہ کی طرف سے، شکرانے میں نماز بھی پڑھو اور قربانی بھی ادا کرو، یہ نعمت ملی، خیر کثیر ملا۔ اور ایک تفسیر جنت کی ایک نہر کا نام کوثر ہے جو حضور کے دست مبارک سے امتیوں کو وہاں پلائی جائے گی، اور جو ایک مرتبہ پیے گا جنت میں داخلے تک پیاسا نہیں ہوگا۔ فرمایا یہ نعمت ملی نا، اب نماز بھی پڑھو شکرانے میں، قربانی بھی ادا کرو۔ اور اس کے بعد فرمایا جو آپ کو کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ آپ ابتر ہیں، آپ کا دشمن ہی ابتر ہے، آپ کا دشمن ہی ابتر ہے، اللہ نے اس کی جڑ کاٹ دی، اللہ نے اس کی جڑ کاٹ دی۔ اس دور میں ان لوگوں کا نام لیا گیا، اس کے بعد سے لے کر آج تک کوئی ان کا نام لیوا باقی نہیں ہے، کوئی ان کا نام لیوا باقی نہیں ہے، اور اگر کوئی نام لیتا بھی ہے تو لعنت بھیجتے ہوئے نام لیتا ہے۔ اور اس کے بالمقابل 1446 سال ہو گئے، ہر دور میں نبی کا نام لینے والے ادب سے نام لیتے ہیں، نبی کا تذکرہ کرنے والے ادب سے تذکرہ کرتے ہیں، نبی کا ذکر کرنے والے ادب سے ذکر کرتے ہیں، اور جب نبی کا نام آتا ہے اپنے پورے وجود کو جھکا کر یہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے میرے نبی کی شان، یہ ہے میرے نبی کی شان۔ یہاں تک بات سمجھ میں آئی؟ اب دوسری بات، 14ویں کے رات کا جو چاند ہوتا کیسا ہوتا ہے؟ بہت خوبصورت ہوتا ہے، بڑی روشنی ہوتی ہے، اور اس روشنی میں نرمی بھی ہوتی ہے، مٹھاس بھی ہوتی ہے،
नरमी भी होती है, मिठास भी होती है। लोग अपने चाहने वालों को तस्बीह देते हैं कि तुम चौदहवीं का चांद हो या आफ्ताब हो, जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो। अरे सुना होगा ना, सेवेंटीज सिक्सटीज। तो ये बताना चाह रहा हूं कि लोग अपने चाहने वालों को तस्बीह देते हैं, और जब यही चांद अपने पूरे आबोताब के साथ निकलता है तो कुछ कुत्ते होते हैं जो भौंकते हैं, जो कुछ कुत्ते होते हैं जो चौदहवीं के रात के चांद को भौंकते हैं। इनके भौंकने से चांद पर कोई असर पड़ता है? नहीं ना, इन कुत्तों के भौंकने से चांद पर कोई असर नहीं पड़ता। अगर कोई आदमी यूं कहे कि नहीं मुझे चौदहवीं के चांद से जो है बड़ी नफरत है और उस पर मुंह उठा करके थूके, थूक वापस कहां आएगा? थूकने वाले पर आएगा। महाराष्ट्र में गंगा गेरी महाराज नामी एक पंडित ने मराठी जबान में हुजूर की शान में बहुत ही ज्यादा नाजेबा आवामी लाइव के अंदर आकर गुस्ताखी की। अब तक मराठी जबान के अंदर इतनी बड़ी और शिद्दत की गुस्ताखी किसी ने नहीं की। ये एकाद वाकिया नहीं है। अब मुसलमान ये सोच के थोड़ा खामोश है कि भाई इनके बोलने में से कुछ होने वाला तो नहीं है, मगर इसी बात को समझाने के लिए एक दूसरे वाकये की तरफ इशारा कर रहा हूं। अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ? अरे बोलो जी, रक्षापुरम, समझ में आ गया ना? रक्षापुरम के अंदर एक बच्चा जो मेंटली डिस्टर्ब है, उसकी वालदा उसके रिपोर्ट्स बता रही है, उसकी गोलियां उसकी दवाइयां बता रही है, बहरहाल वो घुसा और मंदिर के अंदर कुछ नुकसान पहुंचाया वगैरह वगैरह। हंगामा अब तक जारी है। शिकस्त से दिल बर्दाश्त होने वाले एमपी कैंडिडेट भी वहां बैठ करके माला जप रहे। देखो मैं भड़का नहीं रहा हूं, बात समझना मेरी। हाँ, और ये चूंकि वीडियो रिकॉर्ड भी है इसलिए ये जुमला कह रहा हूं कि मेरा मकसद भड़काना नहीं है, मेरा मकसद ये बात समझाना है कि जब कुफ्र अपने कुफ्र के बावजूद इतना मुत्तहिद है और लाख जो है लॉ एंड आर्डर की खिलाफ वर्जी हो रही है, कहा गया कि ये मामला हम इसको देख लेंगे, यकसुई कर लेंगे, हम तहकीकात कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद एमपी शिकस्त खुर्दा कैंडिडेट वहां बैठ करके नाम जप रही है और एक जिद के साथ बैठी हुई है। मुसलमानों के मजहबी रहनुमा और हमारे और आपके नबी की शान में बार बार गुस्ताखी होती रही और बार बार गुस्ताखियां होती जा रही है। मुसलमान सुना और खामोश हो गया। इस कुफ्र के इस अंदाज को देख करके वो सबक हासिल करने के लिए भी तैयार नहीं है। कुफ्र अपने कुफ्र के बावजूद मुत्तहिद है, धरने पर बैठा हुआ है और एक नए शक्ल से एक हैदराबाद की फिजा को खराब करने और यहाँ के माहौल को मसमूम करने की नापाक कोशिश की जा रही है। लेकिन मुसलमान लाख मरतबा ये चीज देख करके कि नबी की शान में गुस्ताखी बार बार हुई। अभी महाराष्ट्र का वाकया ज्यादा दिनों का नहीं है, लेकिन इसके बावजूद अगर मुसलमानों को बोले चलो जाके FIR दर्ज कराएंगे, अम्मा हम निया पे केस पड़ जाता हमारे हम नहीं आते हमारे ऊपर केस पड़ जाता। मुसलमानों के दानिश्वरों की, मुसलमानों के साहेब हैसियत लोगों की और बिलखुसूस मुस्लिम कायदीन की यह जिम्मेदारी है कि वो ऐसे मौकों पर इन जो है भोंकने वाले कुत्तों के नाम पर FIR दर्ज करवाए और ऐसा ही मुजाहरा करें जैसे कुफ्र अपने लाख
اختلاف کے باوجود ایسے موقع پر بیٹھا ہوا ہے اور مسلمان سنا اور یہ ڈر کے میرے جروں میرے بچے اور یہ ہو جائیں گا وہ ہو جائیں گا خاموش ہو گیا، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، اے ہندی مسلمانوں تمہارا نام تک نہ ہوگا داستانوں میں، یاد رکھنا اس بات کو۔ تیسری اور آخری بات، ہم نے بہت پہلے ایک مہم شروع کی تھی، مہم کیا شروع کی تھی، ایک بات آپ حضرات کی خدمت میں رکھی تھی جس کو آپ نے یہ کان سے سنا یہ کان تک بھی جانے نہیں دیا، فوراً جھٹک دیا تھا، جھٹکے آپ لوگوں کا کیا، میں اس سے پہلے ایک جمعہ میں، رمضان سے پہلے کی بات ہے، بولا تھا شکیل بن حنیف ایک ایمان سوز کتنا ہے، بولا تھا، اور یہ بھی آپ سے گزارش کرا تھا، بھائی جلسے کریں گے اپن اپنے علاقے میں، پرمیشن لے لو اور کارپوریٹر صاحب کے ساتھ اور بھی جو علاقے کے نامور علماء ہیں ان کی سرپرستی میں علماء میں لے کے آتا ہوں، مقررین میں لے کے آتا ہوں، آپ حضرات خالی جلسے کا انتظام کرو۔ بلکہ بولے تو یہ کان سے سن کے یہی جھٹک کے چلے گئے، دو تین مرتبہ بولا بھی۔ اب صورتحال کیا ہے، جب دو بچے تھے جو شکیل بن حنیف کی گمراہی کو پھیلا رہے تھے، سمیر الطاف، دو بچے تھے، آپ کو معلوم نہیں ہے، اب ان کی تعداد پانچ سے چھ تک ہو گئی، اب ان کی تعداد پانچ سے چھ تک ہو گئی، اور ان کا چہرہ دیکھیں، واہ کیا نورانی چہرہ ہے، داڑیاں دیکھیں آپ، بولنا امام صاحب تمہاری داڑھی چھوٹی ہے ان کی داڑھی اتنی بڑی ہے، لباس دیکھو آپ، کرتے پیجامے ٹوپی، ایسا لگنا کہ بھائی بالکل شیخ الحدیث ٹائپ آدمی ہیں، لیکن کیا بیچ رہا انہیں، کیا پھیلا رہا، کفر پھیلا رہا۔ یہ سب آپ جانتے ہیں کہ شکیل بن حنیف کافر ہے نا، شکیل بن حنیف کیا ہے، ارے بولو سب، شکیل بن حنیف کافر ہے، شکیل بن حنیف دجال ہے، شکیل بن حنیف ایک فتنہ ہے، اور یہ مسلمانوں کے ایمان کو لوٹنے والا فتنہ ہے۔ اچھا میں آپ کو اس سے پہلے کسی درس کے موقع پہ بولا تھا شاید کہ اگر کوئی چیز لیگل ہوتی تو سب کے سامنے نمایاں ہو کے آتا، جیسے میں مثال دیا کہ اگر ایک بچے کی شادی ہو گئی تو شادی کے دو دن کے بعد انہیں اپنی بیگم کو گاڑی پہ بٹھا کے پورے محلے میں رواب سے جاتا، کئی کو لیگل بیوی ہے، شادی ہو گئی، اعلان کے ساتھ ہوا ہے نا، اور اگر کوئی میرٹل افیئرز یا لو افیئرز رہے تو کہاں جاتے ہیں، درگم چیرو، اندرا پارک، لومنی پارک، این ٹی آر گارڈن، جہاں کوئی نہیں دیکھتے، آئی میکس، جہاں کوئی نہیں دیکھنا، نیکلس روڈ، کوئی بھی نہیں دیکھنا، کیوں، اس لیے کہ یہ انلیگل ہے، کیا ہے یہ انلیگل ہے۔ یہ میں ایک سمجھایا مثال، شکیل بن حنیف نعوذ باللہ مردود کافر دجال ایمان کا لٹیرا، یہ دعویٰ کر رہا کہ وہ نعوذ باللہ ہزار مرتبہ مہدی بھی ہے عیسیٰ بھی ہے، حالانکہ یہ بات آپ جانتے ہیں کہ مہدی الگ شخصیت ہے، حضرت عیسیٰ الگ شخصیت ہے، حضرت عیسیٰ حضور سے پہلے والے نبی ہیں جو آلریڈی پیدا ہو چکے، اب آسمانوں پر زندہ ہیں، قرب قیامت میں دوبارہ اللہ رب العزت کے حکم سے زمین پر آئیں گے، معلوم ہے نا، اور حضرت مہدی جو ہے اس امت کے ایک فرد ہوں گے، حضرت فاطمہ کے خاندان سے ہوں گے، مدینے میں پیدا ہوں گے، مکے میں دوران طواف پہچانے جائیں گے، وہ اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ نہیں کریں گے، لوگ دیکھ کر پہچانیں گے کہ یہ مہدی ہے، پھر ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ یہ شکیل بن حنیف دجال خبیث کافر ایمان کا لٹیرا یہ کہتا ہے کہ نعوذ باللہ وہ مہدی بھی ہے وہ عیسیٰ بھی ہے، دونوں ایک ہی چیز،
وہ بول رہا ہوں. حالانکہ دو الگ الگ شخصیات ہیں. آپ کے یہ علاقے میں یہ فاطمہ نگر, یہ آپ کے نائنس کے پاس یہ تیگل کنٹا, اور یہ اطراف کے علاقوں میں اس وقت شکیل بن حنیف کے 5 سے 6 کارندے ہیں جو یہ کام بڑی تیزی سے کر رہے ہیں. یہ ہمارے بھائی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ نوجوان بیچارہ فکر مند ہے. یہ نوجوان جو وہاں بیٹھا ہوا ہے یہ فکر مند نوجوان ہے. کل رات میں آ کے مجھ سے مل کے بولا, مولانا یہ مسئلہ یہاں تک آ گیا, پہلے 2 تھے اور یہ دونوں اس وقت غیر شادی شدہ تھے, اب دونوں بھی شادی کر لیے, پتہ نہیں کس نے اپنے بچوں کے ایمان کو غارت کر دیا ان سے شادی کروا کر, اپنے بچیوں کے ایمان کو خراب کر دیا ان دو مرتد لوگوں سے شادی کروا کر, سمیر اور الطاف. اب اس کے ساتھ 3-4 لوگ ہیں, وہ کبھی جو ہے دکن بیکری کے پاس تیگل کنٹے میں بیٹھ کے وہاں مشورے چل رہے سمجھا رہے, کبھی ادھر نائس کے پاس, کبھی ادھر فاطمہ نگر, کبھی ادھر کونٹی کی دکان کے پاس جہاں اندھیرا ہے. دیکھو روشنی میں کام جو ہوتا وہ حق کا ہوگا, روشنی میں کام اس کا ہوتا جو برحق ہوتا, اندھیروں میں کام اس کا ہوتا ہے جو گمراہ ہوتا ہے. رات کے اندھیروں میں بچوں کو ڈکاشن پلانے کے نام پر اور بچوں سے جو ہے دوستی بڑھانے کے نام پر ان کے ایمان کو سلب کر رہے ہیں یہ فتنے باز. اب کیا ہماری یہ بھی ذمہ داری نہیں کہ حضور کی امت کے ایمان کے تحفظ کے لیے آگے بڑھے؟ یہ ذمہ داری نہیں ہے ہماری. کل میدان قیامت میں یہ نہیں پوچھا جائے گا شادی میں کتنے لگایا, بڈے میں کتنے یہ خرچ کرا, لیکن یہ ضرور سوال ہوگا مٹے پلی والوں, چشمے والوں, تیگل کنٹے والوں کہ نبی کے ایمان, نبی پر سے ایمان ہٹا کر نبی کے امتیوں کے ایمان کو سلب کر کے ایمان کے لٹیرے آ کر ایمان لوٹ رہے تھے امتیوں کا, اور تم کیا کر رہے تھے؟ تو بتاؤ کیا جواب دو گے, بتاؤ کیا جواب دو گے؟ ربیع الاول کا مہینہ آ رہا, سیرت کا مہینہ, حضور سے عقیدت اور محبت کے اظہار کا ہم لوگوں نے بنایا. حالانکہ حضور سے محبت اور عقیدت پوری زندگی ہے, پوری زندگی ہے. بہرحال یہ مہینہ آ رہا, اس مہینے میں کم از کم خدا کے واسطے ایک 5-6-10-12 جلسے کرنے کا آپ عزم کر لو, اللہ تعالیٰ خود بخود اسباب بنائے گا. عزم کرو, ایک یہ چورستے پہ کرو, ایک تیگل کنڈے کے چورستے پہ کرو, ایک نائس کے پاس کرو, ایک فاطمہ نگر میں کرو, ایک ادھر ہرے پہاڑ کے پاس کرو. یہ علاقے پریشان ہیں, اور یہ ہمارے بھائی بتا رہے تھے مول صاحب ان کے فوٹوواں ہیں میرے پاس, ان کے فوٹوؤں کو باضابطہ جو ہے اشتہار بنا کے اس کے بینر بنا کے ہم ہوٹلوں کے پاس بھی لگائیں گے, پانڈپوں کے پاس لگائیں گے, اور یہ نیچے لکھیں گے بی اویئر, بچو ان سے یہ ایمان کے لٹیرے. تو بعض نوجوان ہیں جن کو بڑی تڑپ ہے اس بات کی اور بڑی فکر ہے, اور یہ یاد رکھو اگر آپ کا مال لگ رہا, آپ کا وقت لگ رہا, آپ کا مال بھی سعادت مند, آپ بھی سعادت مند. آپ کا وقت لگ رہا تو آپ کا وقت سعادت مند, اور اگر کہاں لگا لے کے بیٹھیں گے تو پھر میدان قیامت میں جواب دینے کے واسطے تیار رہنا. بتاؤ کون تیار ہے اس میں ساتھ دینے کے لیے؟ تو ماشاء اللہ پوروں کے ہاتھ اٹھے. اب میں ایک ذمہ داری لگاتا ہوں ہمارے مہدن صاحب کو, مہدن صاحب سب سے نامہ اور فون نمبر لے لے کے ان سے جو ہے پیسے کچھ جمع کرو, اس لیے کہ آنے والے منصبوں کو دینے کو نہیں, جو منصب آ رہے نا تقریر کرنے ان کو نہیں دینا ہے, ان کو فری آف کاسٹ میں لے کے آ رہا ہوں, میں لے کے آتا ہوں. یہ بیٹھنے کے واسطے کرسیاں لگانا ہے, یہ اسٹیج بنانا ہے, اس کے واسطے کچھ خرچ ہوتا نا, تو اس خرچ کے واسطے کون تیار ہے؟ وہ آپ یا تو مجھ سے آ کے ملاقات کرو یا پھر ہمارے مؤذن صاحب سے ملاقات کرو, جو آپ سے ہو سکتا ہے. اور پھر طے بھی آپ کچھ کرنا ہے, کہاں کہاں کرنا ہے, میں آپ کو علاقے بتایا, نامزد کر کے بتایا, یہ جو ذمہ داری ہے جو بڑا سا محکمے کے اندر یا جو ہے سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے. ذرا یہ کام کرو, خدا کے واسطے نبی کے ایمان کے نام پر جو ایمان لوٹ رہے ہیں نا یہ لٹیرے, ان سے اپنی نسلوں کو بچاؤ میرے بھائی, ان سے اپنی نسلوں کو بچاؤ. یہ ہمارا اثاثہ ہے, اور یہ ایک بار گمراہ ہو گئے, آپ کئی مرتبہ دیکھے ہوں گے ویڈیوز
کہ بھئی ایک بار گمراہ ہو گیا تو انہیں سب کچھ کرنے کو تیار ہے مگر وہاں سے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. تو میرے بزرگوں علاقے میں بیداری لاؤ. یہ علاقہ چونکہ سلم علاقہ ہے یہاں پر ذرا دینداری اور جو ہے لوگوں میں اتنا اویئرنیس نہیں ہے تو لوگ بہک جا رہے بھٹک جا رہے. خدا کے واسطے آپ اپنے وقت کا اپنے جان کا اپنے مال کا کچھ حصہ لگاؤ, یہ تمہارے لیے ہو سکتا ہے کہ نجات کا بھی ذریعہ بن جائے آخرت کی سرخ روئی کا بھی ذریعہ بن جائے. اللہ مجھے بھی اپنے اس کام میں استعمال کرے اور ہم میں سے ہر ایک کو اس کام میں استعمال ہونے کی توفیق نصیب فرما دے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.